अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, आज 26 अप्रैल इतवार का दिन है। दो टॉप स्टोरीज हैं आज की, जिसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब का जेल में बहुत बड़ा कारनामा। इसके ऊपर बात करेंगे। अगली बात करेंगे पंजाब हुकूमत का एक और भयानक और बदबूदार कारनामा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें, आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, नायब अमीर तहरीक लबैक पाकिस्तान पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब, जिनको चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के खिलाफ फतवा देने पर 35 साल की सज़ा सुनाई गई थी और पिछले 7 महीने से वो जेल में बंद हैं। हालांकि जिस केस की वजह से पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब ने वो फतवा दिया था, बाद में चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने उस फैसले को भी कलअदम करार दिया था और फैसले से रुजू भी कर लिया था। लेकिन इसके बावजूद जो अगला चीफ जस्टिस आया, उसने पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब को इस केस में 35 साल की सज़ा सुनाई, जो कि किसी भी तरीके से कानूनी और आईनी नहीं बनती, क्योंकि जिस फैसले की वजह से उन्होंने फतवा दिया वो फैसला ही ख़त्म हो गया। तो सज़ा देने का कोई तुक ही नहीं बनती थी इसकी। लेकिन इसके बावजूद एक दुश्मनी के तौर पर और एक टसल के तौर पर तहरीक लबैक को कुचलने के लिए ये काम किया गया और उनकी क़यादत को जानबूझकर इतनी ज़्यादा सज़ाएं सुनाई गईं। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर जो कि जेल से निकल कर आ चुकी है पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब की, और उनकी उम्र जो है इस टाइम तकरीबन 75 साल से भी ज़्यादा है। और अभी ये बहुत बड़ी खबर है कि अभी उन्होंने दौरान जेल कुरान पाक के 10 सिपारे हिफ्ज़ कर लिए हैं। अल्लाह ताला उनको मज़ीद इस्तकामत अता फ़रमाए, ताकि वो पूरा कुरान पाक ख़त्म करें और पूरा कुरान पाक हिफ्ज़ कर लें। ये बहुत बड़ी बात है नाज़रीन कि 75 साल आज़ाद रहकर भी वो कुरान पाक हिफ्ज़ नहीं कर सके, और अल्लाह ताला ने जेल में उनके ऊपर मेहरबानी की और अपने दीन का काम जो है उनसे लिया है और उनको कुरान पाक हिफ्ज़ करने की तौफीक अता फरमाई है। और वो भी जोश और खरोश के साथ जेल में कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहे हैं। यकीनन ये अल्लाह पाक का बहुत बड़ा एहसान है। यकीनन जो दीन के काम करते हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात को भी बुलंद फरमाते हैं, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अब देखें कितनी बड़ी एक बात है कि 75 साल आज़ाद रह के जो काम वो नहीं कर सके, अल्लाह पाक ने जेल में वो काम करवा दिया है और दुनिया को बता दिया है, जो मेरे दीन की और मेरे नबी की रिसालत की पहरेदारी करते हैं, मैं उनको तन्हा नहीं छोड़ता, मैं उनको परेशान नहीं छोड़ता, मैं उनको अकेला नहीं छोड़ता। मैं हर हाल में उनका हामी और नासिर होता हूँ। और ये इस चीज़ का वाज़ेह सबूत है कि पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब ने जेल में कुरान पाक हिफ्ज़ करना शुरू किया है और 10 सिपारे हिफ्ज़ भी कर लिए हैं। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत के बहुत बड़े बड़े कारनामे हमें नज़र आए हैं। हर रोज़ सोशल मीडिया की जीनत बनते हैं, हम देखते रहते हैं। कभी लेडीज़ को घसीटा जा रहा है रोडों पे, कभी मर्दों को घसीटा जा रहा है, कभी बूढ़ों को घसीटा जा रहा है। पुलिस ने हर वो जुल्म किया है जो कि तारीख़ में कहीं भी हमें नहीं मिलता। लेकिन इस हुकूमत के कहने पर और इस हुकूमत की ताबेदारी में पंजाब पुलिस ने हर वो काम किया है। बल्कि अगर ये कहें कि जितने भी इदारे हैं इस मुल्क के, उनको पंजाब हुकूमत ने और वफाकी हुकूमत ने अवाम के ख़िलाफ़ खुली छूट दी हुई है। जिस तरह उनका दिल करता है वो इस तरह करते हुए नज़र आते हैं। इस मुल्क का और पंजाब का जो गरीब तबका है, जितना जलील इस गवर्नमेंट में हुआ है इससे पहले कभी नहीं हुआ।
آپ دیکھیں کہ ہر روز ہمیں نئے نئے کارنامے مل رہے ہوتے ہیں. کبھی دیکھیں کوئی خودکشیاں کر رہا ہے، کبھی کوئی اپنے بچوں کو قتل کر رہا ہے، کبھی کوئی اپنے بچے بیچ رہا ہے. یہ اس حکومت کے ہی کارنامے ہیں. اس سے پہلے ایسے واقعات اتنے نہیں تھے جتنے مریم نواز کی گورنمنٹ میں پنجاب میں شروع ہو چکے ہیں. یعنی کہ اتنا وہ جو مہنگائی کا طوفان انہوں نے لا کے کھڑا کر دیا ہے پنجاب میں، اور نوکریاں ہیں نہیں، روزگار ہے نہیں، فیکٹریاں ملیں بند ہیں، تو لوگ کہاں جائیں؟ تو لوگ ٹینشن میں آ کے اپنے بچے بیچیں گے، قتل کریں گے، خودکشیاں کریں گے. لیکن آج جو میں آپ کو بتاؤں گا پنجاب کی جو بیوروکریسی ہے، اس کا بھیانک اور بدبودار چہرہ وہ آپ نے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا شاید. ناظرین، پنجاب حکومت نے غریب کو ذلیل کرنے کے لیے بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیے ہیں، جو کہ روزانہ سوشل میڈیا پر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں. لیکن آج تو پنجاب حکومت کے کارندوں نے ظلم کی انتہا کر دی ہے. آج اسسٹنٹ کلیکٹر میاں والی نے ایک ایسا کام کیا ہے، یہ کل کی خبر ہے. اسسٹنٹ کلیکٹر میاں والی نے ایک ایسا کام کیا ہے جس نے ہمارے رونگٹے کھڑے کر دیے ہیں، اور پورے پنجاب کی بیوروکریسی کے چہرے پر بھی کالک مل دی ہے اور سوالیہ نشان اٹھا دیے ہیں کہ یہ کون سا کارنامہ اس کلیکٹر صاحب نے دیا ہے. میاں والی کے محلے ابراہیم آباد میں اسسٹنٹ کلیکٹر نے ایک گھر کو سیل کیا ہے، جو کہ آپ آگے میں ویڈیو چلاؤں گا، آپ اس ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ گھر کے اندر 2 معصوم بچے موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے گھر کو سیل کر کے باہر تالا لگا دیا ہے. اس میں ایک بچہ ہے جس کا نام عثمان ہے، اور ایک بچی ہے جس کا نام فروا بتایا جا رہا ہے. گھر پر سیل لگانے کے بعد جو اشتہار لگایا گیا ہے جس میں لکھا ہوا ہے ملک وزیر بحکم جناب اسسٹنٹ کلیکٹر ضلع میاں والی، سیل کی گئی ہے. اس سیل کو کھولنے، ابلیغ توڑنے والے کے خلاف FIR درج کروا کر حوالے پولیس کیا جائے گا. نیچے تاریخ لکھی ہوئی ہے 25/4/2026، اور ایک گورنمنٹ کی راؤنڈ اسٹیمپ بھی لگی ہوئی ہے، اور ساتھ لکھا ہوا ہے اسسٹنٹ کلیکٹر اینڈ ٹیکسیشن آفیسر میاں والی. ناظرین، سب سے پہلے آپ وہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں. کون کون اندر موجود ہے؟ یہ آپ 2 بہن بھائی کھڑے ہو؟ آپ آواز دو مجھے، آپ بہن بھائی کھڑے ہو اندر؟ 2 اونچی بولو ذرا آگے آ کے. عثمان ہوں بول رہا. آپ کا نام کیا ہے؟ عثمان. اور چھوٹے آپ کا نام کیا کہہ رہی ہے؟ یہ بہن بھائی ہیں، ایک شاید عثمان نام بتا رہا ہے، ایک شاید فروا بتا رہی ہے. یہ دیکھیں آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے، یہ گھر ہے محلہ ابراہیم آباد میں. یہ گھر والے فیملی والے اندر موجود ہیں، اور یہ جو ہے سیل کر دیا گیا مکان. لکھا ہوا ہے ملک محمد وزیر بحکم جناب اسسٹنٹ کلیکٹر ضلع میاں والی. سیل کی گئی ہے. اس سیل کو کھولنے توڑنے والے خلاف FIR درج کروا کر حوالے پولیس کیا جائے گا. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ گھر ہے محلہ ابراہیم آباد، بچے اندر موجود ہیں، گھر والے موجود ہیں، اور یہ مکان جو ہے یہ سیل کیا گیا ہے محلہ ابراہیم آباد میں. ناظرین، ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی. یہ ہے پنجاب بیوروکریسی کا اور پنجاب حکومت کا سیاہ کارنامہ، جن کو شرم نہیں آتی کہ 2 معصوم بچے اندر موجود ہیں، باہر سے تالا لگا کر چلے گئے ہیں. اگر ان کے ساتھ کوئی انہونی ہو جائے، خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے، تو اس کا کون جوابدار ہوگا؟ کیا اسسٹنٹ کلیکٹر میاں والی کو رسپانسبل ٹھہرایا جائے گا؟ ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ اگر یہ کام امریکہ میں یا برطانیہ میں یا کسی بھی مہذب ملک میں یہ کام ہوتا تو ابھی تک اسسٹنٹ کلیکٹر کو ڈیوٹی سے بھی فارغ کیا جاتا اور اس کو حوالات میں بند کیا جا چکا ہوتا. لیکن جہاں پر ہمارا ملک پاکستان ہے، اس میں کوئی آئین اور قانون نام کی چیز نہیں ہے، اور یہ جتنی بھی بیوروکریسی ہے یہ کسی نہ کسی MP MNA یا کسی وزیر کے یا دوست ہیں یا رشتہ دار ہیں، جو کہ ہمیشہ قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، اور واقعی وہ ہوتے بھی بالا تر ہیں. کبھی بھی ان کو قانون کے کٹہرے میں کھڑے ہوتے ہوئے نہیں دیکھا گیا. دیکھتے ہیں کہ مریم نواز کی جو پنجاب گورنمنٹ ہے اس نے اس کے اوپر کیا ایکشن کیا ہے. لیکن میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ یہ ایکشن صرف غریب عوام
के खिलाफ लिए जाते हैं या तहरीक लबैक पाकिस्तान के खिलाफ लिए जाते हैं।